جی ڈاکٹر حامد صاحب کی طرف سے وابڈا ملازمین کو گلابز، ماسک اور سینیٹائزر بھی دیے گئے۔ اس موقع پر ایس ڈی او وابڈا فضل صدیق نے ان کا شکریہ بھی ادا کیا۔ اس مشکل وقت میں وابڈا والے اپنے آفس کھول کر عوام کی مشکلات حل کرنے کے لیے بیٹھے ہیں۔ جی